بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك أيها المظلوم السلام عليك أيها المقتول السلام عليك أيها المجروح السلام عليك يا مسلوب العمامة والرضا عزادارو آج شام غریبہ ہے امام قربانی دے چکے کربلا کے میدان میں کسی جگہ حبیب کی لاش ہے کسی جگہ زہیر کی لاش ہے عزادار و قاسم کی لاش پامال شدہ موجود ہے عزادار و اکبر کی لاش سینہ میں نیزہ لگا ہوا ہے نیزہ لگا ہوا ہے عزادار و امام حسین کی لاش میں گور و کفن پڑی ہوئی ہے آج فوج کی کمان زینب نے سنبھالی ہے کون زینب جب روضہ رسول میں زیارت کے لیے جاتی تو علی آگے بڑھ کر چراغ گل کر دیتے کون زینب کوفہ کی عورتوں نے سلام کرنا چاہا فرمایا حسن دروازے پر کھڑے ہو جاؤ ایک ایک بی بی گھر میں جائے میری زینب نے کبھی عورتوں کا مجمع عورتوں کا مجمع کبھی نہیں دیکھا کون زینب اپنی ماں کے تابوت کے نیچے جا رہی ہے فرمایا حسن جلدی جاؤ زینب کو گھر چھوڑ آؤ علی کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میری پیاری زینب کے سراپا پر کسی کی نظر پڑے عزادارو اب فوج کی کمان زینب کے ہاتھ میں ہے لیکن فوج ہے کہاں عباس بازو کٹائے ہوئے سوئے ہوئے ہیں اکبر نیزہ کھائے ہوئے سوئے ہوئے ہیں اب بوڑھی عورتیں ہیں بیوہ عورتیں ہیں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں عابد بیمار ہے باقر کی عمر 4 سال ہے وہ فوج ہے کہاں جس کی کمان زینب نے سنبھالی عزادارو آج واقعاً شام غریبہ ہے علی کی بڑی بیٹی فوج کی کمان سنبھال چکی ہے ایک طرف اعلان ہوتا ہے لوٹو تبرکات علی و بطول کو قیدی قیدی بنا کے لے چلو آل رسول کو دوسری طرف خیموں کو آگ لگا دی گئی ادھر اعلان ہو رہا ہے حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑے ادھر چھوٹے چھوٹے بچے جس طرف منہ آیا منہ کر کے چلے جائے بتاؤ اب زینب کیا کرے ادھر بھائی کی لاش پامال ہو رہی ہے ادھر عابد بیمار سوئے ہوئے ہیں
خیموں کو آگ لگی ہوئی ہے, ادھر بچے پھر رہے ہیں, اب زینب کیا کرے؟ زینب کی نظر اپنی بھتیجی فاطمہ کبریٰ پر پڑی, بے ہوشی کی حالت میں پڑی تھی, جا کے اٹھایا, جب ہوش آیا تو پوچھتی ہے, پھپھی اماں میرے سر پہ چادر نہیں ہے. میں کیسے اٹھوں؟ اس وقت فرمانے لگی, امتوں کے مثلوں کے, اے بیٹی فاطمہ میری پھپھی کے سر پر بھی چادر نہیں ہے. حمید ابن مسلم کہتا ہے, میں نے دیکھا خیموں کو آگ لگی ہوئی, بیبیاں دوسرے خیمہ میں, پھر تیسرے خیمہ میں, ایک بیبی کو دیکھا ایک خیمہ میں جاتی ہے پھر آگ کی وجہ سے آ جاتی ہے, پھر جاتی ہے آگ کی وجہ سے, لیکن میں نے دیکھا کہ آگ کے درمیان سے ایک جوان کو اٹھایا ہوا ہے, اپنی پشت پر رکھا ہوا ہے اور باہر دوڑتی ہوئی آ رہی ہے. میں نے پوچھا یہ بی بی کون ہے؟ بتایا گیا یہ علی کی بڑی بیٹی, علی کی بڑی بیٹی زینب ہے. کس کو اٹھایا ہوا ہے؟ یہ عابد زین العابدین کو اٹھایا ہوا ہے جو بیماری کی حالت میں تھا. میں عرض کروں گا, مولا آپ نے سارا دل لاشے اٹھائے, کبھی روتے روتے بیٹھ جاتے, کبھی لاشے اٹھاتے, لیکن مولا اب تیری بہن تیرے بیٹے کو اٹھا کے لا رہی ہے. مولا سارا دن اپنے لاشے اٹھائے, لیکن آپ کا لاشا اٹھانے والا کوئی نہیں ہے. عزادارو جب اعلان ہوا کہ حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑ رہے ہیں, زینب چلے زینبیہ پر کھڑی ہو گئی. آج بھی آپ کربلا جاتے ہوں گے, چلے زینبیہ پر کھڑی ہوئی ہے, گودال میں حسین لیٹے ہوئے ہیں, گھوڑے مشرق کے مغرب کی طرف, مغرب کے مشرق کی طرف لوٹ رہے ہیں. زینب اس وقت کہتی ہے, کیا کوئی مسلمان نہیں ہے؟ اما فیکم رجل مسلم, کیا تم میں کوئی مسلمان نہیں ہے؟ اور عمر سعد کو خطاب کر کے کہتی, عمر سعد یہ نواس رسول ہے, یہ فاطمہ کا بیٹا ہے, اس کی لاش پر گھوڑے دوڑ رہے ہیں, کل رسول اللہ کو کیا منہ دکھو گے؟ اجرکم علی اللہ. آج شب غریب شام غریب ہے, آپ بھی رو رہے ہیں, آپ کا بارہواں امام بھی رو رہا ہے, لیکن آپ کا بارہواں امام کہتا ہے, اے میرے عزادارو آپ رو کر آرام سے گھر چلے جائیں گے, جا کے آرام کریں گے, اہل بیت کی مصیبت تو اب شروع ہوئی ہے. امام کہتے ہیں, میرے جگر خون کے آنسو روتا ہے, میں قیامت تک زینب کی چادر کو روتا رہوں گا. اے زینب سر سے چادر چلی گئی, علی کی بیٹی اب بغیر چادر کے سر کھلے. اب کوئی خیمہ نہیں رہا, زینب بچوں کو کہاں اکٹھا کرے؟ ریت کے ٹیلے پر بچوں کو اکٹھا کیا, جب شمار کیا ہے تو دو بچے موجود نہیں تھے. دونوں بہنیں پریشان ہو گئیں, زینب و کلثوم, کہ ان بچوں کو کہاں تلاش کریں؟ اب دونوں پھر رہی ہیں میدان کربلا میں, مقتل گاہ میں پھر رہی ہیں, اور جا کے ایک جگہ دیکھا کافی نیچی جگہ, دو بچے سوئے ہوئے ہیں. دونوں بہنیں خوش ہو گئیں کہ بچے مل گئے, لیکن عزاداروں آہستہ آہستہ جا رہی ہیں تاکہ بچے پریشان نہ ہو جائیں. جب ام کلثوم آگے بڑھی, ایک بچے کی نبض پر ہاتھ رکھا, انا للہ انا للہ و انا الیہ راجعون, ایک بچے کو زینب نے اٹھایا, ایک بچے کو ام کلثوم نے اٹھایا,
اب اٹھا کر لا رہی ہے، مقتلگاہ میں جا کے ان کو سلا دیا، مولا آپ نے دن کے وقت لاشیں اٹھائے تھے، تیری زینب و کلثوم رات کی تاریکی میں لاشیں اٹھا رہے ہیں۔ عزادارو زینب کا بھائی مارا گیا، زینب کا پیارا بھائی مارا گیا، زینب اپنے بھائی کی لاش پر نہیں جا سکی۔ جب سب بچے اکٹھے ہو گئے، اب زینب آئی ہے اپنے بھائی کی لاش پر، مجھے بتاؤ لاش کا سر تو تھا نہیں، کیسے سمجھے گی؟ بہرحال آئی ہے زینب اپنے بھائی کی لاش پر، قریب آ کے بیٹھ گئی ہیں اور وہاں پوچھتے ہیں، انت حسین؟ حسین آپ ہیں؟ حسین آپ ہیں؟ انت اخی؟ میرے بھائی آپ ہیں؟ انت ابن امی؟ میرا ماں جایا آپ ہیں؟ انت ابنی ابھی؟ یا میرے باپ کا بیٹا تو ہے؟ کیا تو حسین ہے؟ اور اس کے بعد کہا، حسین تیرے اکبر کی لاش پڑی ہے، تیرے قاسم کی لاش پڑی ہے، خیموں کو آگ لگ گئی ہے۔ تو کٹے ہوئے گلے سے آواز آئی، لقد قطعت قبضی، بہن میرا جگر چاک ہو گیا ہے۔ ان چیزوں کو سنتے ہوئے اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ عزادارو اب کوئی خیمہ نہیں ہے، اسلحہ نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، ایک ٹوٹا ہوا نیزہ زینب کے ہاتھ میں ہے، اور اس وقت زینب پہرہ دے رہی ہے، زینب پہرہ دے رہی ہے، بچوں کو کہا ہے سو جاؤ۔ روایات میں موجود بھی ہے، اس روایت میں ہے کہ جب رات کی پوری تاریکی چھا گئی، تو اس وقت فوج اشکیا نے حور کی بیوی سے کہا ہے کہ آپ لے جائیں، کچھ پانی لے جائیں، کچھ چنے لے جائیں، کچھ خوراک لے جائیں، اہل بیت کو جا کے دے۔ عزادارو جس وقت پانی آیا ہے، زینب نے لینے سے انکار کر دیا ہے، زینب نے لینے سے انکار کر دیا ہے، کہا میرے پانی پینے والے چلے گئے، میرا اصغر چلا گیا، میرا اکبر چلا گیا، میرا حسین پیاسا چلا گیا، میں پانی کو لے کر کیا کروں گی؟ لیکن ہے کہ امام نے فرمایا کہ پھپھی اماں پانی لے لو۔ اب جب پانی لیا ہے نا، تو پہلے پہلے ایک پیالہ میں پانی ڈالا ہے، اور کس کو دیا ہے؟ جس کو حسین کے سینے کے بغیر نیند نہیں آتی، حسین کی پیاری بیٹی کو دیا ہے۔ بیٹی پوچھتی ہے، پھوپھی اماں سب سے پہلے آپ مجھے کیوں دے رہی ہیں، دوسرے لوگوں کو کیوں نہیں دیتی؟ فرمانے لگی، تیرے بابا کہا کرتے تھے کہ جب کوئی چیز تقسیم کرو، پہلے چھوٹے بچوں کو دیا کرو، پھر بڑوں کو دیا کرو۔ عزادارو اس بچی نے پیالہ اٹھایا اور مقتلگاہ کی طرف چل دی، مقتلگاہ کی طرف چل دی۔ پوچھا، بیٹی کہاں جا رہی ہو؟ کہا، مجھ سے چھوٹا تو اصغر تھا۔ مجھ سے چھوٹا تو اصغر تھا، اصغر پانی نہیں پی سکا، اب اس کی قبر پر جا کے چھڑکوں گی اور کہوں گی، بھیا اب پانی ملا ہے، میں تیرے لیے لائی ہوں۔ عزادارو تھوڑا تھوڑا پانی ہر کسی نے پی لیا، زینب نے پانی پینے سے انکار کیا، کہا میں پانی نہیں پیوں گی۔ آپ کے امام نے دو انگلیوں کا اشارہ کیا کہ میری پھپھی زینب دیکھیں، کیا دیکھتی ہیں؟ کہ زہرا آئی ہوئی ہے اور حسین کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا ہوا ہے، حسین کا پورا بدن چھلنی ہو چکا ہے لاشوں کی پامالی کی وجہ سے، اور کہہ رہی ہیں، میرے لخت جگر اب تو پانی پی لو۔ علی کہتے ہیں، میرا بیٹا اب تو پانی پی لو۔ حسن کہتے ہیں، میرا بھائی اب تو پانی پی لو۔ رسول اللہ جھکے ہوئے ہیں، میرا بیٹا اب تو پانی پی لو۔ کہتے ہیں، نانا میں کیسے پانی پیوں، میری زینب پیاسی ہے۔ عزادارو زینب نے کہا، میرا ویر پانی پی لے، میں بھی تھوڑا سا پانی پی لیتی ہوں۔ اجرکم علی اللہ، زینب پہرہ دے رہی ہے، ایک طرف سے گھوڑے کی آواز آئی، گھوڑا ہنہناتا آ رہا ہے۔ عزادارو جب اس وقت گھوڑا قریب آیا، تو جناب زینب نے کہا، اے گھوڑ سوار، اب ہمارے پاس کچھ نہیں رہا،
ہمارے پاس کچھ نہیں رہا، لا والد لی ولا ہم الوز بھی، ایک گھوڑے سوار میرا بابا بھی نہیں ہے، میرا چچا بھی نہیں ہے جس کی میں پناہ لوں، ولا لی اخی ارجو ذی رحمی، میرا کوئی نہیں ہے رشتہ دار جس کی میں پناہ لوں، میرا بھائی مارا گیا، میرے بچے مارے گئے، میرے خیمے جل گئے، اب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ لیکن وہ گھوڑ سوار اور نزدیک آیا، علی کی بیٹی نے کہا گھوڑ سوار رک جا، جب رک جانے کا کہا ہے گھوڑ سوار نیچے اتر کر کہتا ہے زینب میں تیرا بابا علی ہوں، علی کا نام آنا تھا بابا، آپ کہاں تھے جب قاسم گھوڑے سے گرے، بابا میرا اکبر گھوڑے سے گرا، بابا میرا حسین مارا گیا، لاش پر گھوڑے دوڑ گئے۔ فرمایا بیٹی میں موجود تھا، تیرا نانا موجود تھا، تیری ماں موجود تھی، ہر مصیبت میں ہم شریک ہیں۔ عزادارو زینب اس وقت پریشان ہو گئی کہ کبھی بابا کے سامنے سر ننگے نہیں آئی، آج میرے سر پہ چادر نہیں ہے، پریشان ہو گئی۔ عزادارو آج شام غریبہ ہے، اہل بیت شہید ہو چکے، آپ کا امام زمانہ کہتا ہے اے میرے اہل بیت کے نام کو زندہ کرنے والوں میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ آنسو روتے ہیں، میں دل کے خون کے آنسو روتا ہوں۔ بس ایک چھوٹا سا واقعہ، ایک شخص ہے عمر ابن عبید، اس نے بغداد میں حکومت تھی، بہت بڑا لشکر تیار کیا، جب لشکر تیار کر چکا تو لشکر کا معائنہ کر رہا ہے، ایک ایک ہزار کا لشکر ہے، پورے اسلحہ میں بھرا ہوا ہے، خود میں بھرا ہوا ہے، دیکھ کر بڑا خوش ہو رہا ہے۔ جب چند ہزار گزر گئے دل میں خیال آیا کاش میں کربلا میں ہوتا، اس وقت مولا کی میں مدد کرتا، اس وقت آنکھوں میں آنسو آ گئے، پریڈ ختم کر دی ہے، دیکھنا ختم کر دیا ہے، رات کی تاریکی میں خواب میں دیکھتا ہے، امام فرما رہے ہیں دل سے جب تو کہہ رہا ہے قیامت کس میں دن میرے ساتھ اٹھے گا۔ عزادارو آپ بھی کہتے ہیں کاش ہم کربلا میں ہوتے، یہ قربان ہوتے، جب قیامت کا دن ہوگا آپ کے پاس آنسو موتی کی صورت میں ہوں گے، اس موتی کی قیمت کوئی بھی نہیں لگا سکے گا، زہرا کہے گی اس موتی کی قیمت میرا ماننے والا عامل صالح، اس موتی کی قیمت جنت ہے جس طرف تو جائے جا سکتا ہے۔ تو عزادارو اہل بیت کا غم ہمارے لیے موجب شفاعت ہے، رونا ہمارے لیے موجب شفاعت ہے، لیکن یاد رکھو جس مقصد کے لیے عباس نے عالم بلند کیا تھا اس مقصد کو کبھی نہ بھولیں، انسانیت کی تکریم کو نہ بھولیں، دین کو نہ بھولیں، اسلام کو نہ بھولیں، اور اس وقت تحیا کریں کہ اے عباس تیرا پھریرا جو بلند ہوا تھا، ہمیں اپنی بیٹیوں کا پردہ بھی دینا پڑے تب بھی تیرے پھریرے کو ہم ہمیشہ بلند رکھیں گے، یہی اسلام ہے، یہی ایمان ہے۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔